اس شہر کا کیا کہنا، ان حکم کا کیا کہنا، اس جنت البقیع اور پھر روضہ المنیات الجنہ. میرے بزرگوں، میرے دوستوں، میرے عزیزوں، اللہ تبارک و تعالیٰ، آخری بات عرض کرتا ہوں، اللہ حضور کی محبت میں زندہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، سرکار کی غلامی میں زندہ رہنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. یہ اہل سنت و جماعت کا ایک بہت بڑا مرکز ہے اور اسی حساب سے اللہ نے اور جیت قسم کے حال عطا کیے ہیں. اللہ تعالیٰ آنے والا دن پہلے سے مزید بہتر کر ہوتا جائے، صدا بہار نہیں اس باغے کرے خدا نہ ہمیں مون فیض ہزارہ تائیں ہر بخار سبحان اللہ ماشاءاللہ پریمان نہیں ہوں مہربانی شکریہ. ابھی آپ کے سامنے بزرگ طالب علم استاد العلماء حضرت علامہ مولانا خدا داد صاحب قادری اپنے خطاب سے ہمیں نواز رہے تھے. اب نعت پاک کے لیے حسنین ضیاء قادری جو یہاں موجود ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور نعت پاک پیش کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نعمتی بانٹتا جے چند وزی شان دیا، نعمتی بانٹتا جے چند وزی شان دیا، ساتھی منشی رحمت کا پلندہ نے گیا، ساتھی منشی رحمت کا پلندہ نے گیا. دل کو دل جو تیری یاد سے مامور رہا، سر ہے کو سامان گیا، ساتھی منشی رحمت کا پلندہ گیا. اب ہمارے بڑے محبوب لال خان حضرت علامہ مولانا قاری محمد امین چشتی دامت برکات القدسیہ، جن کی آواز بھی بڑی خوبصورت ہے اور بڑے ہی اچھے ذہن کے وہ اولاد پڑھتے ہیں، تو میں ان سے ملتوس ہوں کہ بارگاہ رسالت میں ہدیہ اعلان پیش کریں جناب قاری محمد امین چشتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت ہی قابل احترام معزز سامع اکرام، یاد و تعظیم و تقریب علماء اکرام اور آپ کی اس مسجد کے خطیب حضرت علامہ مولانا احمد زمان جماعتی صاحب، میں ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ میں انہیں مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. آج کے اس مبارک موقع کے اوپر اور دعا گوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی عمر میں علم میں مزید برکتیں عطا فرمائے. تو چونکہ رمضان نے مجھے نعت کے لیے
حکم دیا ہے چند ایک شعر پیش خدمت ہیں تمام حضرات مل کر تو کے پاٹ پڑھیے صلی اللہ علیہ دربار بڑا سونا
کہ دل سارے سونے جڑے رب نے بنائے دل سارے سونے جڑے رب نے بنائے پر جڑے بار نبی آیا حضرات گرامی
ابھی آپ کے سامنے بڑے ہی خوبصورت لہن میں جناب قاری محمد امین صاحب اپنا کلام پیش فرما دے کے چند اشعار پڑھنے کی اجازت میں بھی چاہوں گا, جبکہ قلابی صاحب تشریف لانے والے ہیں تو دوسری پڑھنے کے لیے چند اشعار پیش کرتا ہوں. صلی اللہ علیہ اللہ ہو
ہمیں جس مقدس ہستی کا انتظار تھا وہ تشریف لا چکی ہم آپ کو دل کی اتھا گہرائیوں سے مسلط اور انبساط کے ساتھ خوش آمدید کہتے ہیں میری اولاد حضرت امیر الملت الحافظ پیر سید منور حسین شاہ صاحب نشتندی جماعتی زیر سجادہ آستانہ عالیہ علی پور سیدہ شریف سے ہے ہمیں آپ کا انتظار تھا انشاءاللہ تعالی عز و جل آپ کے فیض سے ہم سب فیض یاب ہوں گے اور آپ کا کتاب ذیشان بھی سنیں گے تو تمام مسجد کمیٹی کے اراکین کی طرف سے اہلیان رسول کی طرف سے اور حضرت علامہ پیر احمد زمان صاحب نقشبندی کا جماعت کی آپ کی طرف سے میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں ابھی ابھی حضرت علامہ برتاج جشی صاحب تشریف لائے ہیں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ انگلش میں خطاب کے لیے جناب صاحبزادہ آصف چشتی صاحب کو گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور انگلش میں خطاب فرمائیں جناب صاحبزادہ